अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हो आप सब। होपफुली आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नोवेल माला। होपफुली आपको ये नोवेल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। आज इस नोवेल की एपिसोड 13 पार्ट 2 पेश किया जा रहा है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दिया करें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें स्टार्ट करते हैं। माला, ऑडियो बाय रज़िया सुल्ताना। अदालती कमरे में इस वक्त सबसे नागवार आवाज़ स्टेनोग्राफर की टाइपिंग की थी, जो वहां बोले जाने वाला हर हर्फ टाइप कर रहा था। स्टेनोग्राफर अदालती कार्रवाई का एक ऐसा एक्स्ट्रा किरदार था जो सबके सामने होते हुए भी सबकी निगाहों से ओझल रहता था। अगर तुम स्टेनोग्राफर के कंधे के पीछे से झांक के उसके सामने लिखी तहरीर पढ़ो तो वो कुछ यूं नजर आती थी। सुजैन, वकील दफा। माहिर फरीद एक मुअज़्ज़ज़ आर्किटेक्ट है जिसके इस शहर में 20 क्लाइंट मौजूद हैं। क्या माहिर फरीद जैसा शख्स एक फ्लाइट रिस्क है? क्या वो मुल्क छोड़ के भाग सकता है? नहीं। ऐसे में मुअज़्ज़ज़ अदालत को उसकी जमानत मंजूर करने में क्या कुबाहत हो सकती है। स्टेनोग्राफर की उंगलियां खट खट चल रही थी। उसकी मशीन से निगाह ऊपर उठाओ तो अदालती कमरे का मंजर दिखाई देता था। जज साहिब अपने रोस्ट्रम पे बैठे थे, गाउन पहने, ऐनक लगाए, वो हाथ में पकड़े कागजों का मुतालिया कर रहे थे। ये जमानत की समात थी, इसलिए कमरा छोटा था और इसमें ज़्यादा रश ना था। सिर्फ प्रोसिक्यूटर और वकील दफ़ा अपने एसोसिएट्स के साथ मौजूद थे। तमाशबीनों की अकबी कुर्सियों पे बियरबोल फरीद और शबनम विराजमान थे। इस तगासा की तरफ की कुर्सियां खाली थी। गालिब नवाज की पुलिस ऑफिसर मंगेतर मुल्क में नहीं थी और उसकी हनूज वापसी नहीं हुई थी। माहिर दफाई डेस्क पे बैठा था, भरी हुई शेव का नफासा से खत बनाए, गीले बाल पीछे को जमाए, वो गहरे ग्रे सूट में मलबूस टांग पे टांग जमाए सुकून से कार्रवाई देख रहा था। उसके बूट, कफलिंग्स, टाइपिन, रेशे दमक रही थी। वो स्टिक भी जो उसके साथ रखी थी। अज़्मे माप। सुजैन अपनी तकरीर जारी रखे हुए थी। वो जज के सामने बने प्लेटफॉर्म पे खड़ी थी, माथे पे कटे बाल और ऊंचा जूरा बनाए। आज उसने सफ़ेद सूट पर स्याह गाउन पहन रखा था। माहिर की नज़रें सूजी के टखनों तक गई। पैरों में स्याह ऊंची हील्स वाले स्टाइलेटिव्स थे। मेरे क्लाइंट ने हाल ही में कारताल में अपनी नई अमारत का आगाज किया है। ये अमारत मेरे क्लाइंट की करियर का एक अहम संगे मील है। इस अमारत को छोड़ के भागने का मतलब है कि करियर की खुदकशी। क्या माहिर फरीद जैसा वर्कोलिक शख्स ऐसा कर सकता है? चेहरा मोड़ के तंज से प्रोसिक्यूटर साहिब को देखा। प्रोसिक्यूटर साहिब की तकरीर के बरअक्स माहिर फरीद के पास लोगों को कत्ल करने का वक्त नहीं है। वो इस वक्त कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकता था जिससे कैफ को नुकसान पहुंचे, और ना ही वो भाग के अपनी क्रेडिबिलिटी खराब करेगा। आप सब बार बार ये भूल जाते हैं कि मेरा क्लाइंट इस सारे किस्से में असल विक्टिम है। बाजू बढ़ा के माहिर की तरफ इशारा किया। वो अभी तक ठीक से चल नहीं सकता। जज समेत सबकी निगाहें माहिर फरीद तक उठी। वो जो टांग पे टांग जमाए बैठा था, चेहरे पे बहुत सी बेचारगी लिए, कंधे अफसोस से उचका दिए और एक हाथ से वॉकिंग स्टिक मजीद अपने करीब कर ली। आपका क्लाइंट चंद दिन पहले तक दौड़ भी रहा था, आज उसकी स्टिक निकल आई है। प्रोसिक्यूटर साहिब ने तलखी से लुकमा दिया। सूजी ने पलट के उन्हें बहुत अफसोस से देखा। आप एक डिसेबल्ड शख्स की जिस्मानी तकलीफ का मजाक उड़ा रहे हैं। छी छी छी, अफसोस। मैं इस कमेंट पे ऑब्जेक्शन करना भी अपने क्लाइंट की तौहीन समझती हूँ। फिर वापस जज की तरफ मुड़ी। हमारी दूसरी इस्तदा ये है कि खनकार के गला साफ किया। बाश कौमसार चंगेज को इस केस की तफ्तीश से हटा दिया जाए। अकबी कुर्सियों पर बैठा चंगेज अपना नाम लिए जाने पे बुरी तरह चौंका। गर्दन ऊंची करके देखा। यहाँ से अगली नशिस्त पे बैठे माहिर के सर की पुश्त दिखाई देती थी। माहिर ने पलट के नहीं देखा, सो वो उसके चेहरे के तासुरात नहीं देख सकता था। आपको तफ्तीशी अफसर पे एतराज़ क्यों है? जज साहिब ने ऐनक नाक पे पीछे को धकेली। मैं चंगेज को कटहरे में बुला के चंद सवालात पूछना चाहती हूँ। अपना एतराज़ मैं इन सवालात में वाज़िया कर दूंगी।
چند منٹ کی بحث و تمہیز کے بعد چنگیز کٹہرے میں کھڑا حلف لے رہا تھا۔ اس کے انداز میں کچھ غیر آرام سا تھا۔ وہ بار بار سامنے مطمئن سے بیٹھے ماہر کو دیکھتا تھا جو اسے نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنی وکیل کو دیکھ رہا تھا جو نازک ہیل سے چلتی ہوئی اب چنگیز کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ کیا یہ درست ہے کہ آپ ماہر فرید کے دوست تھے؟ اس کا میری جاب سے۔ ہاں یا نہ کومسار بے؟ ہاں۔ اس نے گہری سانس لی۔ لیکن اس دوستی کا میری جاب سے کوئی تعلق نہیں۔ آپ کی دوستی کتنی پرانی ہے؟ 2.5-3 برس پرانی، وہ اسپاٹ چہرے کے ساتھ جواب دینے لگا۔ آپ اور ماہر یقیناً دوستوں کی طرح اکٹھے لنچ یا ڈنر کرتے ہوں گے؟ کرتے تھے۔ اس نے ماضی کے صیغے پہ زور دیا، جیسے عام دوست کرتے ہیں۔ لیکن جب سے ماہر نے غالب نواز کے کیس، عام دوست ایک دوسرے کے ساتھ سینتھورنی بھی جاتے ہیں کیا؟ وہ سینے پہ بازو لپیٹے مسکرا کے پوچھ رہی تھی۔ چنگیز بری طرح چونکا، بے اختیار ماہر کو دیکھا۔ وہ اب اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ سرد اور خاموش تھا۔ آپ ماہر اور اس کے بھائی بیئر بول کے ساتھ سینتھورنی گئے تھے نا ویکیشن پہ؟ جی، لیکن اس ویکیشن کے تمام بلز کس نے ادا کیے تھے؟ یعنی ہوٹل، ایئر ٹکٹ وغیرہ؟ چنگیز نے تھوک نکلا۔ ماہر نے کیونکہ امیر دوست ہمیشہ خود بل پے کرتے ہیں۔ کاش میرے بھی ایسے امیر دوست ہوتے۔ مسکرا کے پلکیں جھپکائی۔ آبجیکشن، پروسیکیوٹر نے برہمی سے پکارا۔ اعتراض برقرار ہے۔ جج صاحب بھی تنبیہی نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ تمام سوری۔ اس نے مسکرا کے ہاتھ اٹھا دیے اور واپس گواہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ میرے کلائنٹ کو آپ کی جانبداری پہ اعتراض ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ آپ اس سے اور اس کی دولت سے جیلس ہیں اور ہر وقت اس کو مینیپیولیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کیس میں بھی آپ یہی کریں گے۔ آبجیکشن، وکیل دفاع حقائق سے دور جا رہی ہیں۔ وہ کومسار بے کی جانبداری ثابت نہیں کر سکتی۔ میں اسی طرف آ رہی ہوں۔ وہ مسکرا کے چند قدم اوپر کھڑے چنگیز کو دیکھ رہی تھی۔ کیا یہ درست ہے کہ گرفتاری کے وقت آپ نے ماہر فرید کو ہتھکڑی نہیں لگائی تھی؟ چنگیز بری طرح چونکا، بے اختیار پیچھے بیٹھے ماہر کو دیکھا۔ ماہر پہلی دفعہ مسکرایا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے ایک پرسکون مسکراہٹ۔ نہیں، کیونکہ چنگیز ہکلایا۔ قانوناً آپ کو جنایت قتل کے ملزم کو ہتھکڑی لگانی چاہیے تھی۔ ماہر فوبک ہے، اس لیے۔ اس کی پیشانی پہ پسینے آنے لگا۔ بے اختیار ماہر کو دیکھا، پھر جج کو۔ وہ ہتھکڑی سے ڈرتا تھا، اس لیے۔ ماہر فرید کھنکارا، قدرے آگے ہوا اور مسکرا کے چنگیز کا چہرہ دیکھا۔ ماہر فرید کسی چیز سے نہیں ڈرتا۔ تم میری تھراپسٹ سے پوچھ سکتے ہو۔ اگلے چند لمحے اسٹینوگرافر اس ڈانٹ کو ٹائپ کرتا رہا جو جواباً جج صاحب نے ملزم کو عدالتی کارروائی کے درمیان میں بولنے پہ بلائی تھی۔ اس نے درخواست کی تھی کہ اسے ہتھکڑی نہ لگائی جائے کیونکہ وہ فوبک ہے، چنگیز پھیکے چہرے کے ساتھ کہہ رہا تھا۔ گرفتاری کے وقت کہیں ہر بات ریکارڈ پر ہونی چاہیے۔ آپ کے ساتھ اس وقت 2 پولیس اہلکار بھی تھے۔ کیا کسی نے ان کی یہ درخواست سنی تھی؟ نہیں۔ چنگیز نے ایک زخمی نظر اس پہ ڈالی۔ وہ ڈھٹائی سے مسکرا رہا تھا۔ آپ نے اپنے دوست کے لیے نرم رویہ رکھا یا آپ اس کو ایک رعایت دے کر اپنے تابع کرنا چاہتے تھے؟ دونوں صورتوں میں میرے کلائنٹ کو آپ کی جانبداری پہ شک ہے چنگیز پہ۔ وہ جج کی طرف بہت ادب سے متوجہ ہوئی۔ ماہر فرید قانون کی پاسداری کرنے والا شہری ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ وہ کسی کے ہاتھوں میں استعمال ہو۔ اس لیے ہماری عدالت سے استدعا ہے کہ نہ صرف ماہر کی ضمانت منظور کی جائے بلکہ ایک ایسے افسر کو اس کیس پہ تعینات کیا جائے جو اپنا کام ایمانداری اور اسٹینوگرافر کی کھٹ کھٹ میں اس کی آواز مدھم ہوتی گئی۔ کمرہ عدالت سے سب سے پہلے سرخ چہرے کے ساتھ نکلنے والا شخص چنگیز تھا۔ باہر بینچ پہ بیٹھا فربا پولیس آفیسر اسے دیکھتے ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ ایک ہاتھ میں کافی کا کپ اور دوسرے میں گرم گرم ہاٹ ڈاگ تھا۔ سوری سر، ہمیں خبر مل گئی ہے۔ اس نے افسوس سے چنگیز کو دیکھا۔ عدالت نے ماہر کو ضمانت پہ رہا کر دیا ہے۔ کیونکہ چنگیز جو آگے بڑھ رہا تھا تیورا کے گھوما اور گھور کے اسے دیکھا۔ کیونکہ اس نے تھوک نگلا۔ آپ نے اس کو ہتھکڑی نہیں لگائی تھی۔ چنگیز چند لمحے کھڑا اسے گھورتا رہا۔ تم واقعی اتنے بیوقوف ہو یا بنتے ہو؟ مطلب تمہیں واقعی سمجھ نہیں آیا کہ جج نے ضمانت کیوں منظور کی ہے؟ کیونکہ آپ کی کریڈیبلٹی مشکوک ہو گئی تھی، اس نے ناسمجھی سے پوچھا۔ چنگیز نے پیر زور سے زمین پہ مارا اور آگے بڑھ گیا۔
पुलिस स्टेशन के अंदर एक तवील राहदारी बनी थी जहां मुख्तलिफ काउंटर्स नस्ब थे। हर काउंटर के आगे एक खिड़की थी। माहिर फरीद भी एक ऐसे ही काउंटर के सामने खड़ा था। खिड़की के पार बैठे ऑफिसर ने एक बॉक्स उसकी तरफ बढ़ाया। उसमें उसकी तमाम अशियाँ थी, घड़ी, मोबाइल, चाबियाँ, वॉलेट। शुक्रिया। उसने मुस्कुरा के ऑफिसर को देखा और बारी बारी तमाम चीज़ें उठाने लगा। तभी कदमों की आहट पे सर उठाया। चंगेज सामने से चला आ रहा था। उसका चेहरा अभी तक सुर्ख था और माथे पे बाल थे। तुमने अच्छा नहीं किया। जेबों में हाथ डाले उसके ऐन सामने आ रुका। तुमने जानबूझ के मुझे हथकड़ी से मना किया था ताकि बाद में तुम इस चीज़ को मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर सको। तुम्हें मुझे हथकड़ी लगानी चाहिए थी। वो मुस्कुरा के घड़ी पहन रहा था। स्टिक साथ खड़ी कर रखी थी हमेशा की तरह। माहिर फरीद ने अब भी हालात को अपनी मर्जी से मैनिपुलेट किया। चंगेज के चेहरे पे जख्मी तासुर था। काश तुम मुझ पे भरोसा करते। मैं इस केस की तफ्तीश कर रहा था। तुम बेगुनाह थे और मैं तुम्हें बेगुनाह साबित करता। माहिर ने घड़ी बंद की और मुस्कुरा के देखा। ये तुम्हें मुझे हथकड़ी लगाते हुए सोचना चाहिए था। ओह सॉरी। माथे को छुआ। वो तो तुमने लगाई ही नहीं थी। फिर धीरे से उसके कंधे को थपका। नथिंग पर्सनल। ओवर वायलेट जेब में डालते हुए स्टिक की मदद से लंगड़ा के चलता हुआ आगे बढ़ गया। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि जज ने तुम्हें क्यों रहा किया है। माहिर के कदम जंजीर हुए। गहरी सांस लेके वो चंगेज की तरफ पलटा। क्योंकि तुमने अपनी जॉब ठीक से नहीं की थी कौमसार बे। लेकिन चंगेज ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ नफी में सर हिलाया। नहीं, बल्कि इसलिए कि वो कदम कदम चलता माहिर के ऐन सामने आ रुका। वो दोनों थाने के सुरमई कॉरिडोर में अब एक दूसरे के मुकाबिल खड़े थे कि तुमने जज को खरीद लिया था। व्हाट? माहिर फरीद के आबरू ताज्जुब से उठे। जज ने जमानत मेरी गलती की वजह से मंजूर नहीं की, बल्कि इसलिए कि तुम पहले ही जज को पैसे खिला चुके थे। मेरी क्रेडिबिलिटी खराब करना सिर्फ एक ड्रामा था ताकि किसी को शक ना हो। माहिर के माथे की रगें तन गई। आंखों में भरे इस्तजाब की जगह ढेरों अफसोस ने ले ली। तुम? वो जैसे सदमे से कुछ बोल ना सका। मैं तुम्हें दोस्त समझता था और तुम मुझे क्या समझते हो? बस एक बिगड़ा हुआ अमीरजादा जो हर मसले को पैसे से हल करता है। ये हूँ मैं तुम्हारी नज़र में चंगेज? वल्लाह मुझे तुम्हारी दोस्ती की ज़रूरत नहीं है। मलामती नज़रों से उसे देखता वो आगे बढ़ गया। स्टिक की टक टक राहदारी में गूंजती रही। पुलिस स्टेशन के बाहर सब्ज़ाजार बना था। बहुत सी धूप उसकी तरफ लपक के आई, यहाँ तक कि उसका सारा मंजर मुनव्वर हो गया। वो गेट से निकला तो दो गाड़ियाँ उसकी मुंतज़िर थी। शबनम और बियर बॉल पीछे एक गाड़ी के साथ खड़े थे और सुजैन उनसे दूर बिल्कुल सामने खड़ी थी। माथे पे ग्लासेस अटकाए वो धूप से आंखें छोटी किए मुस्कुरा के उसको करीब आते देख रही थी। मुबारक हो माहिर बे, आप आज़ाद हैं। वो भी हल्का सा मुस्कुराया और उसके करीब आया। जज ने कितने पैसे लिए? धीमी आवाज़ में पूछा। इतने। उसने मोबाइल स्क्रीन पे लिखा। एक नंबर उसके सामने किया। शबनम ने अरेंज किए और मैंने पहुंचा दिए। इतने ज़्यादा? अदद देख के माहिर के आबरू इस्तजाब से उठे। जैसा कि आपने कहा था, जितना महंगा हो जाए परवाह नहीं। वो मुस्कुराई। अलबत्ता जज साहिब का इसरार था कि मैं एक अच्छा आर्गूमेंट पेश करूं ताकि उनकी ज़मानत देने पर किसी को शक ना हो। सो मुझे चंगेज की कुर्बानी देनी पड़ी। हल्के से शान ने उचकाए। पसे मंजर पे वो बियर बॉल और शबनम को करीब आते देख सकता था। अलबत्ता वो इस वक्त सूजी की तरफ मुतवज्जा था। अब तुम मुझे बताओ कि तुम कौन हो? सूजी चौंकी। मैं? तुम अयाज बे के साथ काम नहीं करती। तुम कल एयरपोर्ट से आ रही थी। अच्छा, आपको कैसे मालूम? वो उसी चैलेंज करने वाले अंदाज में मुस्कुराई। तुम्हारी ज्वेलरी से जाहिर होता था कि तुम मनी ओल्ड फैमिली से ताल्लुक़ रखती हो। उसकी कलाइयों में पहने ब्रेसलेट और अंगूठियों की तरफ इशारा किया। लेकिन तुम्हारा कोट चीप था, चीप और तंग, जिसे तुमने खुद को प्रोफेशनल जाहिर करने के लिए जल्दी में ख़रीदा था। यकीनन एयरपोर्ट पे बने किसी सस्ते ब्रांड से। तुम्हारा बैग भी नया था, उस पर ड्यूटी फ्री का स्टिकर था। किसी ने तुम्हें बहुत जल्दी में मेरे पास भेजा था, सो तुम्हें लिबास बदलने का वक्त नहीं मिला था। अब तुम मुझे बताओ कि तुम्हें किसने भेजा था? वो जो ये जानता था कि आप जेल नहीं जा सकते। वो मुस्कुराई। इसलिए नहीं कि जाना नहीं चाहते थे, बल्कि इसलिए कि जा नहीं सकते। तोड़ तोड़ के अल्फाज अदा किए। मालिक? एक सोगवार मुस्कुराहट उसके लबों पे बिखर गई। तुम्हें मालिक ने भेजा था? सूजी ने मुस्कुरा के सर को खम दिया। उसी असना में शबनम और बियर बॉल करीब पहुंच चुके थे। वो चारों अब पार्किंग लॉट में आमने सामने खड़े थे।
اور ہر گزرتے پل دھوپ تیز ہوتی جا رہی تھی۔ مالک بے میرے بابا کے دوست ہیں، یاسمین نے انہیں کال کی اور انہوں نے مجھے، میں دوستوں کے ساتھ تعطیلات پہ جا رہی تھی، لیکن مالک بے نے مجھے واپس آنے کے لیے کہا اور یقیناً وہ تمہاری تعطیلات ری فنڈ کروا دیں گے۔ واللہ تمہارے پاس بھی چنگیز کی طرح امیر دوستوں کی کمی نہیں ہے۔ بیئر بال فرید نے اسے گھور کے دیکھا۔ وہ شدید جلا کٹا دکھائی دے رہا تھا، لیکن وہاں جیسے کسی نے اس کی بات سنی ہی نہیں۔ تم مجھے یہ بات کل بھی بتا سکتی تھی، جھوٹ کیوں بولا؟ ماہر خفا نہیں تھا، وہ جیسے محفوظ ہوا تھا۔ جھوٹ نہ بولتی تو وکیل کیسے ہوتی ماہر بے؟ اور مجھے یقین ہے کہ آپ اندر سے جانتے تھے کہ مجھے کس نے بھیجا ہے۔ میں ماہر کی جگہ ہوتا تو مالک کی تجویز کردہ 2 وکیل کو بھی ہائر نہ کرتا۔ بیئر بول اسی طرح بگڑ کے بولا تو سوزی نے فرصت سے چہرہ موڑ کے اسے دیکھا۔ لیکن میں نے تو مالک کے تجویز کرنے پہ تمہاری بیکری سے اپنی سالگرہ کا کیک بنوایا تھا۔ بیئر بول کا منہ کھل گیا۔ مالک نے؟ میری بیکری؟ اور میٹھا کم ڈالا کرو۔ سن گلاسز آنکھوں پہ واپس لگاتے ہوئے مسکرا کے بیئر بول کو دیکھا۔ ذیابطیس ہو گئی تو اپنی فلاپ بیکری کیسے چلاؤ گے؟ وہ پھر ماہر کو ہاتھ ہلا کے آگے بڑھ گئی اور بیئر بول ہکا بکا وہیں کھڑا اسے دیکھے گیا۔ اب گھر چلو بیئر بول، مجھے اس اسٹک سے آزادی چاہیے۔ ناگواری سے چھڑی کو دیکھتے ہوئے اس کے سہارے چلتا کار کی طرف بڑھ گیا۔ بیئر بول فرید ابھی تک ششدر تھا۔ وہ دیوار سے لگی فرش پہ بیٹھی تھی، اس کا دماغ شال تھا۔ اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کون تھی، وہ کہاں تھی۔ وہ آدمی جو ابھی غصے سے چلاتا، اس کے بازوؤں کو جھنجھوڑتا ایک کمرے میں غائب ہوا تھا، وہ کون تھا؟ کیا وہ سب حقیقت تھی یا وہ کسی سٹیج ڈرامے کا حصہ تھی؟ ابھی کوئی سین پکارے گا اور سب ختم ہو جائے گا۔ ایسے میں صرف ایک شے حقیقی معلوم ہوتی تھی، اس کے اوپر بازوؤں پہ آہنی گرفت کا نشان۔ وہ اتنا تکلیف دہ تھا جیسے اسے کسی نے اندر تک سلاخوں سے داغ دیا ہو۔ جانے کتنی دیر گزری جب اس کے ہاتھ پہ کچھ گیلا سا گرا۔ وہ چونکی، گردن جھکائی، پانی کے قطرے، پھر انگلیوں سے چہرے کو چھوا۔ اس کی آنکھوں سے گرم قطرے ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ ان قطروں نے جیسے اسے کسی خواب سے جگایا۔ اس کے دماغ کو نہیں، دماغ ہنوز معاف تھا، محض اس کے جسم کو، اور جسم کو معلوم تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ آگے سب کچھ کسی سلو موشن فلم کی طرح ہونے لگا۔ اس نے اپنے ہاتھوں کو دیکھا، وہ آنکھیں رگڑ رہے تھے، پھر پیروں نے سہارا دیا، وہ اٹھی اور کسی روبوٹ کی طرح چلتی ہوئی ایک کمرے تک آئی۔ یہ بیڈ روم تھا۔ کس کا بیڈ روم؟ کس کا گھر؟ دماغ بالکل گمسم تھا، لیکن پیر خود بخود جسم کو راستہ دکھا رہے تھے۔ ہاتھوں نے الماری کھولی، چہرے پہ گرے گرم قطرے ویسے ہی گر رہے تھے۔ پھر گھٹنے موڑ کے نیچے پنجے دوہرے کر کے وہ نیچے بیٹھی اور جھک کے الماری کے زری خانے سے وہ سرمئی باکس نکالا۔ اس کے اندر بہت کچھ تھا، کاغذات، ڈگریز، نکاح نامہ، چیک بک۔ پھر اس نے لوکر کھولا اور چند دوسری دستاویزات اس میں ڈالتی گئی، کارڈز، پاسپورٹ، جیولری، پھر ٹرالی بیگ بیڈ پہ لا کے رکھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیا کر رہی ہے اور کیوں کر رہی ہے، لیکن جسم کو معلوم تھا۔ ہاتھ میں کان کی انداز میں چل رہے تھے، کپڑے، لیپ ٹاپ، آئی پیڈ، میک اپ یا پاؤچ، ہائی ہیلز، مینٹل شیلف پہ رکھے پودے اور ماہی کی دی ہوئی کینڈل۔ اس نے کسی خود کار مشین کی طرح سب کچھ اندر بھرنا شروع کیا، زپ بند کی اور کھونٹی سے عبایا اتارا، لیکن پہنا نہیں۔ اسے بازو پہ لپیٹ کے اس کے کمرے کے باہر رکی جہاں وہ مرد اندر گم ہوا تھا۔ اندر سے ٹی وی چلنے کی آواز آ رہی تھی، یا شاید وہ اس کا کمپیوٹر تھا۔ پانی ہنوز آنکھوں سے گرتا تھوڑی سے نیچے ٹپک رہا تھا۔ اس نے ہونٹ کھولے لیکن الفاظ ختم ہو گئے، بازوؤں کا درد سوا ہو گیا۔ وہ خاموشی سے باہر نکل گئی۔ مالا کو نہیں معلوم تھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے، لیکن جسم کو معلوم تھا۔ اس نے خود کو لفٹ میں داخل ہوتے دیکھا، پھر لفٹ سے نکلتے ہوئے، پھر ایک شناسا دروازے کے سامنے رکتے ہوئے۔ انگلی گھنٹی پہ رکھی، آنکھیں گیلی تھی اور دماغ پہ یاد کرنے سے قاصر تھا کہ یہ کس کا فلیٹ تھا۔ دروازہ کھلا اور ایک مرد کا چہرہ دکھائی دیا۔ یہ کون تھا؟ رامین، رامین کو بلا دیں۔ ہارون بھائی پلیز، اس نے خود کو کہتے سنا۔ رامین کون تھی؟ رامین تو پاکستان چلی گئی ہے۔ اس کا لہجہ روکھا سا تھا۔ مالا ناسمجھی سے اسے دیکھے گئی۔ دماغ نے اسے جھنجھوڑا۔ رامین کون تھی؟ اور وہ یہاں اس وقت اس کے گھر کے سامنے کیوں کھڑی تھی؟ کیوں؟ بد وقت حلق سے نکلا۔ اس کی فیملی میں ایمرجنسی ہو گئی تھی، میں بھی صبح چلا جاؤں گا۔ وہ دروازے پہ یوں ہاتھ رکھے کھڑا تھا جیسے اسے بند کرنے کی جلدی ہو۔ چہرے پہ رکھائی بڑا تاثر تھا۔
مالا کی نگاہیں جھکی، دروازے کی اور سے شو ریک دکھائی دے رہا تھا، ترتیب سے قطار میں لگے جوتے، رامین کے زرد کوٹ شوز، سامنے ایک جامنی پرس۔ اس نے اس مرد کو دیکھا، پھر جوتوں کو، پھر بدبخت جسم نے چہرے پہ مسکراہٹ طاری کی۔ شور، کوئی مسئلہ نہیں، میں اسے کال کر لوں گی۔ دماغ ہنوز پوچھ رہا تھا کہ رامین کون ہے، زیاد کون ہے، لیکن جسم نے چہرے پہ ایک مسکراہٹ طاری کر دی اور خود کو وہاں سے پلٹا لیا۔ البتہ اس کا ہاتھ فون تک نہیں گیا۔ جسم جانتا تھا نہ اسے کال کرنی تھی، نہ رامین نے کال اٹھانی تھی۔ وہ ٹرالی بیگ ہینڈل سے پکڑ کے چلاتے ہوئے اب لفٹ کی طرف بڑھ رہی تھی۔ عبایا فولڈ کر کے بازو پہ اٹھا رکھا تھا، کھلے بال کانوں کے پیچھے اڑسے ہوئے تھے۔ وہ بس چلتی جا رہی تھی، قدم اپنی مرضی سے اسے کسی سمت میں لے کر جا رہے تھے۔ وہ مزاحمت نہیں کر رہی تھی، وہ جسم کے تابع تھی۔ لفٹ ایک فلور پہ اتری تو وہ باہر نکلی۔ یہ لابی نہیں تھی، یہ بیسمنٹ تھی۔ وہ یہاں کیا کر رہی تھی؟ اس نے جسم سے پوچھا، لیکن جواب موصول نہیں ہوا۔ قدم خود بخود ایک سمت میں اٹھنے لگے۔ وہ ایک نیم تاریک راہداری تھی، دونوں اطراف میں بڑے بڑے سٹوریج یونٹ بنے تھے جن کے لوہے کے دروازے بند تھے۔ وہ ایک دروازے کے سامنے رکی، کارڈ فلیش کیا، دروازہ کھلتا چلا گیا۔ اندر کارٹن ایک دوسرے کے اوپر ویسے ہی رکھے تھے۔ کیا وہ کبھی پہلے اس جگہ آئی تھی؟ دماغ کو یاد نہ تھا، قدموں کو تھا۔ وہ خود ہی ایک سمت میں اٹھے، ہاتھوں میں کندھوں کے درد کے باوجود بہت سی توانائی باہر آئی۔ انہوں نے کارٹن کے اوپر رکھا فلیش لائٹس والا شوپر اٹھا لیا۔ یہ کس کی فلیش لائٹس تھی؟ اسے یاد نہ تھا، صرف اتنا معلوم تھا کہ وہ اسے عزیز تھی۔ اس کے قدم اب اس کو اپارٹمنٹ کی لابی میں لے آئے۔ وہ ایک صوفے پہ بیٹھی اور موبائل کھول کے میکانکی انداز میں انگلیاں چلانے لگی۔ ایک نیلے رنگ کی ایپ booking.com، پھر سیاہ سفید اوبر ایپ۔ اس کی انگلیاں میکانکی انداز میں بہت کچھ بک کر رہی تھی۔ پھر اس نے خود کو اٹھتے دیکھا۔ باہر ایک اوبر ٹیکسی اس کی منتظر تھی۔ وہ خاموشی سے اس کی پچھلی سیٹ پہ بیٹھی اور ڈرائیور سے لوکیشن کے بارے میں سوال کرنے لگی۔ کیا اس کو لوکیشن مل چکی تھی؟ ڈرائیور نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کار روانہ ہو گئی۔ رات کا اندھیرا جدہ پہ پھیل رہا تھا، اونچی عمارتوں کی ساری بتیاں جل اٹھی تھی۔ ایسے میں وہ ٹیکسی خاموشی سے کسی نئے راستے پر گامزن تھی۔ دماغ نے دھیرے سے پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ لیکن جسم خاموش تھا، خاموش اور دکھی۔ اسے آج دماغ کے غلط فیصلوں کی وجہ سے درد ملا تھا۔ اسے آج جیسی تکلیف پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ آج سارے فیصلے خود کرنے جا رہا تھا۔ اسے نہ دماغ کی پرواہ تھی، نہ دل کی۔ اسے بس اپنے آپ کو بچانا تھا۔ ہارون دروازہ بند کر کے واپس لاؤنج میں آیا تو صوفے پر بیٹھی رامین شوقی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں اسے کیوں نہیں مل سکتی ہارون؟ وہ دکھی تھی۔ تمہارا دماغ درست ہے؟ وہ آنکھیں نکال کے اسے دیکھتا سامنے آیا۔ میں اپنی دوست کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی، وہ منمنائی، لیکن ہارون کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ تم ایک انتہائی پیٹ کی ہلکی عورت ہو رامین۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ میاں بیوی کے معاملے میں مت پڑو، لیکن پہلے تم نے اسے زیاد کی جاب کا بتایا تو اسے شک ہوا، پھر تم اس کی تفتیش میں حصہ ڈالنے پہنچ گئی۔ اس پہ گرج برس رہا تھا۔ رامین نے شرمندگی سے سر جھکا دیا۔ اس کا بندہ ایک قاتل ہے۔ اگر اسے شک ہو گیا کہ ہم کچھ جانتے ہیں تو وہ ہمیں مار دے گا۔ وہ اس کو بھی مار سکتا ہے۔ رامین نے شکوہ کناہ نظریں اٹھا کے اسے دیکھا۔ یہ مالا کا اپنا مسئلہ ہے، ہمارا نہیں۔ ہم صبح ہوتے ہی کچھ دن کے لیے تبوک جا رہے ہیں۔ مگر ہارون، اس نے بے بسی سے اسے دیکھا، مالا نے مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑا۔ اس نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا۔ اپنے ریستوران میں بیٹھنے کی جگہ دینا اور فری کافی فراہم کرنا الگ بات ہے رامین۔ ہم اس کے کسی پلان کا حصہ نہیں بنیں گے۔ وہ اپنے ساتھ ہمیں بھی مروا دے گی۔ یہ اسے ایک قاتل سے شادی کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ سوری، لیکن میں تمہاری طرح جذباتی ہو کے اپنی فیملی کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا۔ ہارون غصے سے کمرے میں دائیں بائیں ٹہل رہا تھا، بار بار ماتھے کو چھوتا جیسے اسے رامین سے اس سب کی توقع نہ تھی۔ ہم پولیس کو نام بھی مت لینا پولیس کا۔ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ وہ بندہ قاتل ہے؟ چند نقشے؟ وہ سائیکوپیتھ اتنا پاگل نہیں کہ ثبوت چھوڑ کے بیٹھا ہوگا۔ الٹا ہم بہتان بازی کے کیس میں اتنی بری طرح پھنسیں گے کہ حد نہیں۔ مالا ٹرالی بیگ کے ساتھ آئی تھی۔ اس نے گھر چھوڑ دیا ہوگا۔ وہ کہاں جائے گی؟ وہ اکیلی ہے اس شہر میں۔ رامین کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس کا بھائی زندہ ہے نا، اس کو بلائے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ ویسے بھی وہ پڑھی لکھی لڑکی ہے، ایسی لڑکیاں بہت سٹرونگ اور بہادر ہوتی ہیں، ان کو کوئی ایبیوز نہیں کر سکتا، وہ اپنے مسئلے خود حل کر لے گی۔ لیکن اگر تم درمیان میں پڑی، اس نے انگشت شہادت اٹھا کے تنبیہ دی، تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ رامین، اب جاؤ پلیز، کھانا لگاؤ۔
पहले ही मेरा इतना दिमाग खराब कर दिया है तुमने। वो अब डिस्पेंसर के सामने खड़ा अब पानी गिलास में डाल रहा था। उसको वो रह रह के रामीन पे गुस्सा आ रहा था और शोहर के गुस्से के आगे रामीन की सारी दलेरी झाग बन के बैठ गई थी। उसका शोहर था और हर औरत इतनी ही आज़ाद होती है जितनी आज़ादी की इजाज़त उसके घर का सरबराह मर्द उसको दे। फरीद लॉर नामी अपार्टमेंट के लिविंग रूम के स्याह पर्दे हटे थे और दूर नीचे बहते बासफोर्स का कॉर्नश साफ दिखाई दे रहा था। पानी के किनारे बंधी कश्तियाँ और उनकी जगमगाती बत्तियाँ रात के उस पहर बहुत हसीन दिखाई दे रही थी। माहिर ऊंची खिड़की के सामने खड़ा नीचे देख रहा था। स्याह पैंट पे स्याह शर्ट पहने, आस्तीन कोहनियों तक चढ़ाए, वो एक हाथ में मोबाइल पकड़े हुआ था। वक्फे वक्फे से वो एक नंबर मिलाता, फिर खुदकार पैगाम सुन के साथ झटक देता। चंद सानिये गुजर ही थे कि उसने फिर से मोबाइल सामने किया और तभी किसी ने जोर से उसे खींचा। वो उसके लिए तैयार नहीं था। चौंक के सर उठाया। बियर बोल उसका मोबाइल पकड़े बरहमी से उसे देख रहा था। जानता हूँ तुम किसको बार बार कॉल कर रहे हो। माहिर के कंधे ढीले पड़े। वो खामोशी से बाहर देखने लगा। नहीं उठा रही ना वो फ़ोन। बियर बोल की आवाज़ में खुफिया से ज़्यादा तंज था। मेरे पास उसका सऊदी अरब का लोकल नंबर नहीं है, सिर्फ व्हाट्सएप है जो उसने सुबह से नहीं देखा। उसकी आंखों के किनारे पे फिक्रमंदी से लकीरें पड़ी। क्योंकि उसने अपना नंबर बदल लिया होगा माहिर बे। क्या पता वो किसी मुश्किल में हो। उसकी नज़रें दूर नीचे दिखाई देती कश्तियों पे जमी थी। अच्छी बात है, होने दो उसको मुश्किल में। बियर बोल, डोंट बियर बोल मी। उसकी आवाज़ बुलंद और चेहरा सुर्ख हो रहा था। ये माला की अपनी लड़ाई है। उसने खुद गलत फैसले करके अपनी ज़िंदगी खराब की है। अब उसे उसका अंजाम खुद भुगतने दो। तुम अपनी और मेरी ज़िंदगी उसकी वजह से ख़राब करना बंद कर दो। मैं थक गया हूँ तुम्हारे पीछे अस्पतालों और थानों के कॉरिडोर्स में रात गुजारते हुए। माहिर ने चेहरा मोड़ के उसे देखा। उसका तनफ़्फ़ुस तेज़ हो रहा था और आंखें गुलाबी। मैं उसे नहीं बता सका ज़ियाद के बारे में। मुझे बताना चाहिए था। तुम उसे ज़ियाद के बारे में बहुत दफ़ा बता चुके थे। उसने तुम्हारी बात नहीं मानी। इस दफ़ा वो मानना चाहती थी लेकिन मैं पीछे हट गया। अगर ज़ियाद ने उसे कोई नुकसान, हर फैसले का एक नतीजा होता है माहिर अफंदी, और हर इंसान को भुगतना पड़ता है। उसने माहिर का फ़ोन ज़ोर से सोफे पे फेंका। तुम माला को उसके हाल पे छोड़ो और अपनी फ़िक्र करो। तुम इस कत्ल केस से निकलना है, क्योंकि अब मेरे अंदर हौसला नहीं है कि मैं इस सब को दोबारा देख सकूं जो 4 साल पहले हुआ था। मैं जेल नहीं जाऊंगा भी। वो बियर बोल के तमतमाते हुए चेहरे को देख के नरमी से बोला। मुझे यकीन नहीं है। वो ज़ख्मी नज़रों से उसे देखते हुए आगे बढ़ गया और अपने कमरे में जाके ज़ोर से दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं जेल नहीं जाऊंगा बियर बोल अफंदी। उसने बंद दरवाजे को देखते हुए ज़ोर से पुकारा, लेकिन दूसरी जानिब खामोशी थी। माहिर ने सोफे पे गिरा मोबाइल उठाया और एक दफ़ा फिर उसी नंबर पे उंगली रखी, फिर गहरी सांस ली और मैसेज का बटन दबाया। चंद लम्हे वो कीपैड को देखता रहा, फिर उंगलियां हरकत करने लगी। क्या हम बात कर सकते हैं? मैं तुम्हें ज़ियाद के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। पैगाम लिख के भेज दिया। फिर आतिशदान के साथ रखी विंग चेयर पे आ बैठा और पैर ओतोमन पे रख के आंखें मूंद ली। मोबाइल साइड टेबल पे रखा और उसे उसके थरथराने का इंतज़ार था। अंदर कमरे में बियर बोल फरीद उसी गुस्से और बेबसी से दाएं बाएं चक्कर काट रहा था। फिर उसने मोबाइल निकाला और इंस्टाग्राम खोला। अंदर माला का चंद घंटे पहले का आया मैसेज जगमगा रहा था। मैंने न्यूज़ में देखा कि पुलिस ने माहिर को गिरफ्तार कर लिया है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूँ। आई एम सो सॉरी फॉर एवरीथिंग। मुझे यकीन है कि ये एक इल्ज़ाम है। क्या मैं तुम लोगों के लिए कुछ कर सकती हूँ? वो इस मैसेज को इन चंद घंटों में कई दफ़ा पढ़ चुका था। इस दफ़ा पढ़ते हुए माथे पे लकीरें उभरने लगी। उसने वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करने का बटन दबाया। आपने और आपके शोहर ने मेरे भाई को जितना नुकसान पहुंचाना था पहुंचा लिया। अब आप हमारे लिए बस इतना करें कि हमसे दूर रहें। आपकी वजह से मेरा भाई अगर जेल गया तो मैं आपको माफ़ नहीं करूँगा। प्लीज़ मुझे दोबारा मैसेज मत कीजिएगा। सेंड का बटन दबाया और साथ ही उसी तेज़ी से मालिक की तरफ एक दूसरा पैगाम भेजने लगा। माला की वजह से मेरा भाई एक दफ़ा फिर जेल चला जाएगा। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। अगर तुम्हें मेरा और माहिर का ज़रा सा भी एहसास है तो तुम माला से हर किस्म का राब्ता ख़त्म कर दोगे, वरना ज़ियाद हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा। तलखी से कह के उसने फ़ोन उठा के ज़ोर से बेड पे दे मारा। तुमने दुरुस्त किया बियर बोल। तुम माहिर को दोबारा जेल नहीं जाने दोगे। उसका दिमाग उसको तसल्ली दे रहा था, लेकिन दिल वो बस खुफी से चेहरा मोड़ के बैठ गया था। वो होटल के जर्द रोशनियों के मुनव्वर कमरे में थी जब उसे बियर बोल का मैसेज मौसूल हुआ।
نائٹ سوٹ پہنے، گیلے بال تولیے میں لپیٹے وہ کافی بار کے سامنے کھڑی کیتلی سے گرم پانی کپ میں انڈھیل رہی تھی۔ ہوٹل روم نفاست سے سجا تھا، صاف ستھرا بیڈ جس کا لحاف پائنتی سے ایسے پھنسایا گیا تھا کہ نکالنے کے لیے بہت قوت چاہیے تھی۔ ایک طرف اسٹڈی ٹیبل اور اونچے پردے اور بالکنی۔ مالا نے موبائل اسکرین کو چھوا اور کافی کا ساشے کھولا۔ بیئر بول کی آواز خاموش کمرے میں گونجنے لگی۔ پیغام مکمل ہونے تک کافی گھل گئی تھی اور اس کا دل زخمی ہو چکا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، بس خاموشی سے بالکنی کی شیشے کی دیوار تک آئی۔ باہر رات پھیلی تھی اور قریبی عمارتوں کی روشنیاں اس شیشے کی دیوار پر پڑ رہی تھی، ایسے کہ مالا کو اپنا عکس دکھائی دے رہا تھا۔ گیلا تولیہ اب سر سے نیچے پھسل چکا تھا، وہ کمزور لگ رہی تھی، آنکھیں سوجی ہوئی تھی، دماغ اور جسم کا تعلق بحال ہو چکا تھا اور دونوں جانتے تھے کہ وہ کہاں ہے اور کیوں ہے۔ کندھے میں اب درد نہیں ہو رہا تھا، لیکن زیاد کی انگلیوں کے نشان وہاں ثبت ہو چکے تھے۔ یہ پہلی دفعہ تھا جب کسی انسان، مرد یا عورت نے کشمالہ مبین پہ ہاتھ اٹھایا تھا، لیکن نہیں، اس کا ہاتھ بے اختیار گردن تک گیا۔ نہیں، یہ دوسری دفعہ تھا۔ اس سے پہلے اس جادوگر نے اس کی گردن بھی دبوچی تھی، لیکن اس کی تکلیف ایسی نہ تھی جیسی آج محسوس ہوئی تھی۔ مالا نے بالکنی کا دروازہ کھولا تو گرم ہوا اندر آئی۔ کمرہ اے سی نے ٹھنڈا کر رکھا تھا، باہر موسم گرم تھا۔ وہ شاور سلیپرز سے چلتی ہوئی باہر آئی۔ یہاں سے ہوٹل کا عقبی حصہ دکھائی دیتا تھا جو رات کے باعث مصنوعی بتیوں سے روشن تھا۔ کئی منزلیں نیچے ایک وسیع و عریض سا پول بنا تھا جس کا نیلا پانی چمک رہا تھا۔ وہ پول کے پانی کو دیکھے گئی، چمکتی ہوئی نیلاہٹ ہر طرف چھانے لگی، یہاں تک کہ وہ ایک نیلے لباس میں بدل گئی۔ مالا نے آنکھیں بند کر لی۔ بانو! نیلے پھولوں والا لباس پہنے تخت کے کنارے بیٹھی بانو سر جھکائے رو رہی تھی۔ وہ مبین منزل کا لاؤنج تھا۔ تخت پہ ماں براجمان تھی، ایک ٹانگ سیدھی رکھے ایک موڑے، درمیان میں پرات رکھے وہ ساگ کے پتے چن رہی تھی۔ ساتھ ہی افسوس بخت بھی کو دیکھا جو بانو کا کندھا سہلا رہی تھی۔ اس نے تمہیں تھپڑ مارا اور تم چپ کر کے گھر چھوڑ کے آ گئی۔ کافی کا کپ پکڑے وہ کچن سے کمرے تک جا رہی تھی جب راستے میں ان کو دیکھ کے رکی۔ چند فکروں میں بخت بھی نے سارا قصہ سنا دیا تو کشمالہ مبین نے اف کر کے ماتھے کو چھوا۔ اور کیا کرتی؟ بانو نے سرخ آنکھیں اٹھائی۔ واپس ایک تھپڑ لگا دیتی، شور مچاتی، ہنگامہ کرتی تاکہ آئندہ اس کی جرت نہ ہوتی تمہیں مارنے کی۔ شوہر ہے میرا، کیسے مارتی؟ بات ایسی تھی سب خاموش ہو گئے۔ ہاں ٹھیک ہے، شوہر کا ایک رتبہ ہوتا ہے، مار نہیں سکتی تھی تو آواز تو نکالتی۔ یہ کیا کہ چپ کر کے سامان اٹھایا اور آ گئی۔ میں اس سے ڈر گئی تھی باجی۔ جب شوہر پہلی دفعہ ہاتھ اٹھاتا ہے نا تو کافی دیر تک کچھ سمجھ میں نہیں آتا، لگتا ہے دماغ معاف ہو گیا ہے۔ کبھی امید ہی نہیں کی تھی کہ وہ ایسے غصہ کرے گا۔ اس کی وہی شکل جو اچھی لگتی تھی غصہ کرتے وقت ایسے بگڑ گئی کہ لگتا ہے اس سے بدصورت کوئی نہیں ہوگا۔ اس سے ناراض ہو کے اکیلے بیٹھ جانے سے کیا ہوگا بانو؟ تمہیں یہ سب اس کو کمیونیکیٹ کرنا چاہیے تھا، پہلے دن سے ہیلدی باؤنڈریز سیٹ کرنی چاہیے تھی تاکہ اس کو تمہیں مارنے کے نتائج معلوم ہو۔ اس نے افسوس سے ماتھے کو چھوا۔ اسے بانو پہ غصہ آ رہا تھا۔ غریب ان پڑھ لڑکیاں کتنی کمزور ہوتی ہیں، شوہر کے ہاتھوں پٹ کے یوں بھاگ آتی ہیں، پہلے دن سے حدود کا تعین کیوں نہیں کرتی؟ کاش وہ پڑھی لکھی ہوتی تو اس کے ساتھ یہ نہ ہوتا۔ اس نے ٹھیک کیا جو اس کا گھر چھوڑ دیا۔ ماں نے اپنے ازلی انداز میں مالا کو گھورا تھا۔ تشدد کرنے والا شوہر کا پہلا حربہ بیوی کو تنہا کرنا ہوتا ہے، اسے اس کے رشتوں سے کاٹ کے دور لے جانا، نہ کوئی قریب ہو نہ کوئی اس سے حساب مانگے۔ اگر یہ وہاں رہتی تو روز پٹتی اور روز اسے معاف بھی کر دیتی۔ گھر چھوڑنا غلطی نہیں ہے مالا۔ پھر وہ بانو کی طرف متوجہ ہوئی۔ اب تم نے اکیلے میں بیٹھ کے بنا کسی دباؤ کے یہ سوچنا ہے کہ کیا تم اس کی زندگی میں واپس جاؤ گی؟ اگر ہاں تو کن شرائط پہ؟ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ وہ بالکنی میں بیٹھی بیٹھی جانے کب سو گئی تھی، اسے پتہ بھی نہیں چلا، لیکن اس مانوس آواز نے اسے نیند سے جھنجھوڑ دیا۔ وہ چونک کے سیدھی ہوئی، دائیں بائیں دیکھا، کپ ہنوز ہاتھ میں تھا۔ موسیقی کی مدھم پر اسرار آواز سنائی دے رہی تھی۔ بس کر دو حلال۔ کشمالہ نے زور سے کافی کا کپ رکھا۔ ذرا سی کافی میز پہ جھلک گئی۔ مجھے مت پکارو، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتی، وہ بے بسی سے چلائی۔ میری زندگی میں اور بھی مسئلے ہیں۔ آواز ایک دم رک گئی۔
ایسے جیسے دھن مکمل ہوئے بغیر ہی کسی نے اسے خاموش کروا دیا ہو۔ ایسے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ ایک دفعہ وہ آواز سنائی دیتی تو نغمے کی دھن آخر تک جاتی تھی، اسے کانوں پہ تکیے رکھنے پڑتے۔ لیکن آج وہ دھن خاموش ہو گئی تھی، اب ہر طرف خاموشی تھی۔ کافی اب ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ اس نے کچھ سوچ کے فون اٹھایا اور واٹس ایپ کھولا۔ اس نے کل سے واٹس ایپ کی نوٹیفیکیشن آف کر رکھی تھی، اب کھولا تو خلاف توقع ماہی یا معید کی طرف سے کوئی پیغام موصول نہیں ہوا تھا۔ معید نے فیملی گروپ پہ تصویریں بھیجنا بھی چھوڑ دی تھی اور ماہی فوتگی کی وجہ سے امریکہ جا رہی تھی، وہ دونوں مصروف تھے۔ زیاد کی طرف سے بھی کوئی میسج یا کال موصول نہیں ہوئی تھی۔ اسے گھر چھوڑے چند گھنٹے بیت چکے تھے۔ کیا زیاد نے اس کے پیچھے آنے کی یا اسے تلاش کرنے کی کوشش تک نہ کی تھی؟ صرف ایک نمبر تھا جو اسے کئی میسیجز اور کالز کر چکا تھا۔ وہ اس کو زیاد کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا تھا، لیکن کیا تھا جو وہ نہیں جانتی تھی؟ جو اہم تھا وہ اسے معلوم تھا۔ اس نے ماہر کے میسیج دیکھ لیے، پڑھ بھی لیے، سن بھی لیے، پھر رپلائی کے خانے پہ انگلی رکھی تو بیئر بول فرید کے الفاظ کان میں گونجے۔ آپ نے اور آپ کے شوہر نے میرے بھائی کو جتنا نقصان پہنچانا تھا پہنچا لیا، اب آپ ہمارے لیے بس اتنا کریں کہ ہم سے دور رہیں۔ آپ کی وجہ سے میرا بھائی اگر جیل گیا تو میں آپ کو معاف نہیں کروں گا۔ مالا نے چیٹ ڈیلیٹ کر دی، اسے اس خاندان سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ وہ فون واپس رکھنے ہی لگی تھی کہ وہ بجنے لگا۔ مالا ایک دم ڈر سی گئی، جیسے جھٹکا سا لگا ہو۔ فون کی گھنٹی ہی تو تھی، لیکن وہ ڈری کیوں؟ اسے خود پہ حیرت ہوئی۔ اس کا دماغ نہیں ڈرا تھا، اس کو معلوم تھا کہ فون ایسے ہی تیزی سے بجتا ہے۔ پھر جسم کیوں ڈرا؟ کیا جسم کچھ ایسا جانتا تھا جس سے دماغ واقف نہ تھا؟ آپ مجھے کیوں فون کر رہے ہیں؟ اس کے لہجے میں کوئی خفگی، کوئی اعتراض نہ تھا، بس اداسی تھی۔ کیونکہ مجھے ابھی بیئر بول کا میسج ملا ہے جس میں اس نے مجھے آپ سے رابطہ رکھنے سے منع کیا ہے۔ مالک فرید کی بے تاثر مشینی سی آواز گونجی، اور میں آپ سے بات کر کے اس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے نزدیک اس کی بات کی کتنی اہمیت ہے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دی۔ اس نے مجھے بھی میسج کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ ان کی صاف گوئی ہمیشہ کی طرح برقرار رہی تھی، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ میں آپ لوگوں سے رابطہ نہ رکھوں۔ ہر انسان اپنے فیصلے کرنے کے لیے آزاد ہے مالا، ہر فیصلہ درست یا غلط نہیں ہوتا، بس اس کا نتیجہ بھگتنا پڑتا ہے، وہ تلخی سے بولی۔ مالک فرید نے گہری سانس لی۔ آپ نے سبرینا کی فائل پڑھ لی؟ جی۔ اس فائل میں نہ زیاد کا ذکر تھا نہ کسی منگیتر کا۔ پھر میں نے زیاد کا گھر چھوڑ دیا، لڑائی کر کے یا اس کے بغیر؟ لڑائی کر کے۔ وہ یہ نہیں بتا سکتی تھی کہ زیاد نے اس پہ ہاتھ اٹھایا تھا۔ کسی عورت کے لیے یہ اعتراف کرنا کہ اس کے شوہر نے اس پہ ہاتھ اٹھایا ہے اتنا آسان نہیں ہوتا تھا جتنا وہ سمجھتی تھی۔ آپ کے بہن بھائی کی کیا رائے ہے؟ وہاں کوئی جذبہ نہیں تھا، وہ کسی ربورٹ کے انداز میں سوال پہ سوال کر رہے تھے۔ ان دونوں کے پاس میرے مسئلوں کے لیے وقت نہیں ہے، یہ ایک بہانہ ہے۔ آپ ان کو خود ہی انوالو نہیں کرنا چاہتی، ورنہ اگر آپ انہیں بتاتی تو وہ وقت نکال لیتے۔ مالا نے گہری سانس لی اور گردن پہ پڑا تولیہ کھینچ کے اتارا۔ زیاد سے شادی کرنا میری غلطی تھی، ماہی نے مجھے منع کیا تھا۔ تولیہ ریلنگ پہ ڈال کے وہ گیلے بالوں کو انگلیوں سے سلجھاتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اب میں کیسے اس کے پاس جاؤں اور کہوں کہ مجھے اس کی مدد چاہیے اور کوئی میرا اعتبار نہیں کرے گا؟ میرا شوہر، اس نے الفاظ ادھورے چھوڑ دیے، ایک قاتل ہے۔ وہ جہاں تھی وہیں رک گئی۔ آپ جانتے ہیں یہ ماہر کی تھیوری ہے، کیا آپ کو اس پہ یقین ہے؟ فون کان سے لگائے اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، لیکن بولی کچھ نہیں۔ زیاد جس رات استنبول آیا تھا وہ ماہر سے ملا تھا۔ ماہر کے پاس اس ملاقات کی ویڈیو ہے۔ اس نے ماہر کے کوٹیج سے اس کے فنگر پرنٹ والی چیزیں اٹھا کے جائے وقوع پہ چھوڑ دی تھی۔ صاف ظاہر ہے کہ اس نے خود کیا ہے اور وہ ماہر کو پھنسا رہا ہے۔ ان کا لہجہ کسی قسم کے تفکر سے خالی تھا۔ اب اس کا کیا ہوگا؟ اس نے بے بسی سے لب کاٹے۔ ماہر کو عدالت میں خود کو بے گناہ ثابت کرنا ہوگا، سمپل۔ قتل کی صبح وہ معید کی شادی پہ تھا۔ اگر عدالت کو میری گواہی چاہیے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ ماہر نے یہ قتل نہیں کیا۔ کہتے ہوئے اسے چند منٹ پہلے اپنی بینکنگ ایپ میں موجود عدد یاد آیا۔ یہ عدد اب اتنا زیادہ نہیں رہا تھا جتنا مکہ آنے سے پہلے تھا۔ کوورکنگ سپیس کا کرایہ، مہنگی کافیز، استنبول ٹرپ کا خرچہ، وہ نمبرز ہر روز گھٹ رہا تھا۔ آپ کو گواہی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ماہر کو کچھ عرصہ اس کیس میں پھنسے رہنا چاہیے۔ اس کی انا کے لیے یہ ایک اچھا سبق ہوگا۔ مالا نے فون کان سے ہٹا کے اسے گھورا۔ آپ اس کے سگے چچا ہیں نا؟ قسمت سے۔
वहाँ एतमेनान था। माला ने सर झटका। वो क्या सोच रही थी? उसे बियर बॉल की बात याद आई। उसे उन लोगों से दूर रहना चाहिए था। वैसे भी उसका बैंक अकाउंट मजीद किसी खर्चे की इजाज़त नहीं देता था। आपके बैंक अकाउंट के क्या हालात हैं? उनके अगले सवाल पे वो बुरी तरह चौंकी। ठीक है, मेरे पास सेविंग्स हैं काफ़ी। लहजे को सरसरी सा बना लिया। आर यू श्योर? उसे पहली दफ़ा उनके लहजे में कुछ महसूस हुआ, एक हल्की सी फिक्रमंदी, या शायद उसका वहम था। मुझे पैसों का मसला नहीं है, मैं एक होटल में हूँ और यहाँ कहीं हफ्ते भी क़याम कर सकती हूँ। थूक निकल के बज़ाहिर जी कड़ा के कहा, मुझे सिर्फ, और यहाँ आके बहुत से सवालिया निशान सामने लहराने लगते थे। सिर्फ क्या? मुझे सिर्फ ये समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। एकदम ढेरों शर्मिंदगी और बेबसी ने उसे घेर दिया। वो मुझ पे चीखा चलाया और मैं बस चुप करके वहाँ से निकल आई। ऐसे तो बानो करती थी। बानो को मेरी हाउस हेल्प की बेटी। वो पढ़ी लिखी नहीं थी, गरीब थी, मेरी तरह करियर वुमेन नहीं थी, यूनिवर्सिटी नहीं गई थी। उसने वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के सेमिनार्स अटेंड नहीं किए थे, लेकिन फिर भी मैंने वही किया जो वो करती थी। मुझ में और उसमें कोई फ़र्क नहीं रहा। मैं एक लफ्ज़ नहीं बोली। क्यों? उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे और चेहरा एहसास तौहीन से सुर्ख होने लगा। मेरे हाथ में छड़ी थी, लेकिन हाथ ही नहीं उठा। क्यों? कोई औरत नहीं बोल सकती जब तक वो मोहब्बत को इस इक्वेशन से माइनस नहीं करती। मुझे नहीं लगता कि मुझे उससे मोहब्बत थी। उसने अपनी तलख तबीयत के बायस कभी मोहब्बत होने ही नहीं दी। मैं इस मोहब्बत की बात कर रहा हूँ जो आपको शादीशुदा रहने के आइडिया से है, इस तसव्वुर से मोहब्बत के कोई हमारी ज़िंदगी का साथी हो, हम अकेले ना हों, हम दुनिया को दिखा सकें कि हमारे पास एक पार्टनर है, क्योंकि शादी और बच्चों के बगैर आप दुनिया की नज़र में कामयाब नहीं होते। इसमें गलत क्या है? अगर शोहर अच्छा है तो इसमें कुछ गलत नहीं। आप खुद को और दुनिया को इस धोखे में रख सकते हैं कि आप कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन आपका शोहर ज़िया सुल्तान है और मैं बानो हूँ। उसका अंदाज मलामती था। उन्होंने जवाब पर गहरी सांस भरी। अब बानो नहीं है। दुनिया की सारी औरतें पहली दफ़ा ज़हनी या जिस्मानी तशद्दुद पे दो किस्म के कदम उठाती हैं। या वो अपने अब्यूज़र को माफ़ करके मूव ऑन कर जाती हैं, या वो खामोशी से उसके घर से दूर चली जाती हैं। इससे पहले कदम का उनकी तालीम या वर्क होने से ताल्लुक़ नहीं होता। कशमाला दूसरे का होता है। बानो और आप में फ़र्क आपका दूसरा कदम करेगा। दूसरा कदम? उसे पहले हैरत हुई, लेकिन फिर अगले ही लम्हे जैसे किसी ने उसका सांस रोक दिया हो। दिमाग और जिस्म सब एक साथ चौंक गए। वो जानती थी वो क्या कहने जा रहे हैं। वो उन्हें रोकना चाहती थी। वो चाहती थी कि वो अगला लफ्ज़ मुंह से ना निकालें। वो चुप रही। चुप रहना अच्छा था, उस एक लफ्ज़ से जिससे वो सारी उम्र डरती आई थी। यही कि आप उससे जितनी जल्दी तलाक लेती हैं। तलाक? उसके लब फिरफराए, आंखें झपकना भूल गई। एक अजीब सा खौफ पिंडलियों से होता ऊपर सीने तक पहुंचा और दिल को जकड़ लिया। कंधे का दर्द इस खौफ के सामने बिल्कुल हीच हो गया। मैं ज़िया से तलाक नहीं ले सकती, उसने खुद को कहते सुना। दिमाग और जिस्म एक साथ बोले थे। यहाँ कोई इख्तलाफ ना था। तलाक के बगैर ये चीज़ कहाँ ख़त्म होगी? मैं पाकिस्तान वापस चली जाऊंगी और पता नहीं, लेकिन मैं तलाक नहीं। अल्फाज टूट गए, माथे पे पसीने के कतरे उभरे। क्या आप उसके साथ वापस रहना चाहती हैं? नहीं, वो तेज़ी से बोली। मैं उसके साथ नहीं रहूँगी। फिर तलाक में क्या मसला है? क्या मसला है? वो जैसे बेयकीन थी। वो इतनी आसानी से ये सवाल कैसे पूछ सकते थे? आपको मालूम है ये कितना बड़ा लफ्ज़ है? ये कितना भारी है? हमारे घरों में इस लफ्ज़ को इस्तेमाल नहीं किया जाता मालिक साहिब। आंखों से गरम गरम आंसू गिरने लगे। मेरी शादी 3 माह पहले हुई है। हम निकाह नामे पे हक महर लिखवाते वक्त आवाज़ ऊंची नहीं करते, क्योंकि हम इस लफ्ज़ से डरते हैं। ये लफ्ज़ मेरे जैसी लड़कियों और उनकी माँओं को सारी उम्र खौफजदा रखता है। वो आप कह रहे हैं, इसमें क्या मसला है? दूसरी जानिब खामोशी छा गई। मैं कोई रास्ता ढूंढ लूँगी। मैं हमेशा रास्ता ढूंढ लेती हूँ, लेकिन ये एक लफ्ज़, ये मेरी सारी ज़िंदगी तबाह कर देगा। उसने खुफकी से काल काट दी और ज़ोर से पावर का बटन दबाया। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था और हाथ कँपा रहे थे। वो कैसे इतनी आसानी से तलाक का लफ्ज़ बोल सकते थे? क्या वो नहीं जानते थे कि इस माशरे में जब किसी औरत की तलाक की खबर मौसूल होती है तो हर सुनने वाले के चेहरे पे एक ऐसा अफसोस उभरता है जो ये बताता है कि अब उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी। अब वो एक बेचारी लड़की है जिसकी ज़ात पे तलाक ने एक धब्बा लगा दिया है। वो अब दागदार है, एक बढ़ती हुई औरत जिसको अब कोई अपनाना नहीं चाहेगा। वो सारी उम्र अकेली रह जाएगी और वो ऐसे ही बूढ़ी होगी। अकेले? उसकी उम्र बढ़ती जाएगी।
झुड़ियाँ आ जाएंगी। उसके बहन भाई अपने बीवी बच्चों के साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाएंगे और वो घर में कैद हो के तनहा रह जाएगी। माँ बाप पे बोझ, उनके बाद भाई भाभी पे बोझ, एक शर्मिंदगी। लोग तलाक पे कहानी नहीं पूछते, वजह पूछते हैं। गलती किसकी थी, क्यों तलाक हुई। किसी की तलाक एक मिस्ट्री होती है और सबको वजह जानने की जल्दी होती है। फिर वजह जानने के बाद इस औरत की ज़िंदगी एक तबसरा बन जाती है। गुजारा कर लेती, इतनी जल्दी इतना बड़ा फैसला ले लिया। थप्पड़ तो नहीं मारा था, कंधे ही झंझोड़े थे, इतनी बड़ी बात ना थी। बहुत सी औरतें उससे बुरे हालात में भी रहती हैं। मर्द वक्त गुजरने के साथ ठीक हो जाते हैं। ज़रा सा सब्र, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ और घर बस जाता है। घर बसाने के लिए कुर्बानियाँ तो देनी पड़ती हैं ना, हम सब ने भी दी, वो क्यों नहीं दे सकी। तलाक लेने वाली लड़की कौन होती है? एक नाकाम लड़की जो अपना घर नहीं बसा सकी। क्या फ़ायदा इतनी डिग्रीज का, करियर की कामयाबी, और अगर वो अपना घर नहीं बसा सकी। घर बसाना उस माशरे की सबसे बड़ी कामयाबी था, और जो औरत घर ना बसा सके वो एक नाकाम औरत होती है। तलाक एक नाकामी थी और समझौता कामयाबी। उसने अपनी सारी उम्र एक कामयाब औरत बनने में सर्फ की थी। यूनिवर्सिटी से ओशन के 5 साल जो किया, कामयाब कहलाए जाने के लिए किया। मालिक फरीद क्यों नहीं समझ रहे थे कि वो कैसे खुद पे नाकामी का ठप्पा लगा सकती थी। वो कैसे अपने ख़ानदान वालों को ये कहने का मौका दे सकती थी कि हुरैन की बेटी अपना घर नहीं बसा सकी। वो कैसे तलाक जैसे भारी लफ्ज़ को अपनी ज़िंदगी को दागदार करने दे सकती थी।